आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। व्यूवर्स, जैसा कि आपको मालूम है आज 13 तारीख़ है जून की और पीर का दिन है। तो पिछले व्लॉग के अंदर मैंने जिक्र किया था कि बजट आ गया है और ये बजट जो है ये किसी भी तौर पे आप लोग समझ सकते हैं कि एक टैक्सों की भरमार भी है और पाकिस्तान को मज़ीद IMF के नीचे जिसे कहते हैं कि दबाया जा रहा है। वो उसकी वजह यह है कि जो इम्पोर्टेड्स हैं इनसे कुछ चल तो रहा नहीं है। अब ये कर्ज़े लेंगे और कर्ज़ों के ऊपर मुल्क को चलाएंगे और उनका जो सूद होगा वो फिर आने वाली जो नस्लें आएंगी वो अदा करेंगी। आने वाली नस्लें क्या, हम ही अदा करेंगे। पेट्रोल की कीमत आप देख लें, 30 रुपये हो सकता है कि जब ये मैं आपसे मुखातिब हूँ तो 1-2 दिन के अंदर मज़ीद यानी कि जो है वो 260 से ऊपर शायद चला जाए और इस साल के आखिर तक 310 रुपये, बल्कि जुलाई की यानी कि जुलाई जो होगा बकरा ईद के बाद 310 रुपये तक जो इम्पोर्टेड का वो है वो पेट्रोल मतलब जो एम हैगा जो उन्होंने निशाना रखा हुआ है वो 310 के ऊपर रखा हुआ है। ख़बर एक देता चलूँ और जिससे बड़ी तकलीफ़ हुई है कि आर्मी के कुछ अफसरान को, ये मेरी ख़बर नहीं है, ये जिसे कहते हैं कि अखबार के अंदर भी आ चुकी और बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं जिन्होंने ख़बर दी है कि आर्मी के कुछ सीनियर अफसरान को दोबारा इंसाफ के कठेरे में लाया गया है मौजूदा आर्मी की क़यादत की जानिब से और उनकी पेंशन और दीगर मराद तकरीबन 15 के करीब ऑफिसर्स हैं जिसमें एक मेजर जनरल भी शामिल है। तो उनकी पेंशन और दीगर मराद जो थी वो बंद कर दी गई। तो मैं यहाँ पे एक बात कहता चलूँ कि ये किसी भी तौर पे नाजायज़ है। वो इसलिए नाजायज़ है अगर इस तरह का है, अगर ये इस तरह का कोई इक़दाम उठाया गया है, हालांकि इसकी कोई तरदीद नहीं आई, तो इसका मतलब है कि समथिंग रॉन्ग इन द बॉटम, यानी कि दरपर्दा ये काम हुआ है और हो रहा है और हो चुका है। क्योंकि एक बयान भी आया था DGI SPR का कि जनाब जो फ़ौज के रिटायर्ड अफसरान हैं या मुलाजमीन हैं उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। क्यों नहीं होता जी ताल्लुक़? क्या हम इस मुल्क के रिहायशी नहीं हैं? हम इस मुल्क के लोग नहीं हैं? ये जो रिटायर्ड फ़ौजी हजरात हैं ये क्या पाकिस्तान की कम गमख्वार हैं या पाकिस्तान के ये दुश्मन हैं कि इनका सियासत से कोई वास्ता ताल्लुक़ नहीं है? क्यों नहीं है? आप इसका जवाब दें कि क्यों नहीं है। जब तक वर्दी पहनी हुई थी ठीक है, एक अलहदा चीज़ है, वर्दी के बाद हम सिविलियंस हो जाते हैं। उसकी बेसिक मैं आपको बात ये बता दूं कि उसकी जो पेंशन आप देते हैं ये कोई एहसान नहीं है किसी के ऊपर। ये उस चीज़ की पेंशन है कि जो नौजवान होता है 16-17 साल का और वो जाके आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में अपना खून जलाता है, जो अफसर बनता है, जिसको जगह जगह पे हडल्स अबूर करने पड़ते हैं, फिर क्या क्या करने के बाद अगर वो इस पीक पे पहुंचता है, अफसर बनता है या सिपाहियों में कोई सेलर बनता है या सिपाही बनता है, तो ये कोई वो नहीं है, वो अपनी काबिलियत के हिसाब से जाते हैं। और ये पेंशन जो है ये रोकना और उनकी दीगर मराहत रोकना ये सरासर जुल्म और ज्यादती है। अगर रोकनी थी तो आप जरा उस जस्टिस की रोकते ना जिसको शहबाज शरीफ फोन करके कह रहा था कि बेनज़ीर को इतनी सजा दो और जरदारी को इतनी सजा दो, उसकी मराद जरा रोक कर दिखाते ना। जस्टिस वजीउद्दीन की रोक के दिखाते, इफ्तिखार चौधरी की रोके, फिर आपको पता लगे। इसलिए मैं अगर जिसे कहता हूं कि मैं ज़ाती तौर पे इस चीज़ को बहुत डिनाई करता हूं और ये पेंशन जो है ये किसी का एहसान नहीं है, ये उस शख्स का हक है जिसने नौकरी की है और ईमानदारी से नौकरी करने के बावजूद वो पेंशन के असूल तक पहुंचा है। तो किसी भी तौर पे ये शरई लिहाज से भी और दीनी लिहाज से किसी तौर पे भी ये जायज़ नहीं कि आप उसकी उस पेंशन को रोकें और उसकी मराद को रोकें। अब दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि इम्पोर्टेड्स जो हैं उनसे कुछ चल तो रहा नहीं। चाइना ने साफ उनको जब इनकार किया कुछ देने से तो जनाब अब हुआ ये कि आर्मी चीफ साहब भागे दौड़े गए, उनको भगाया गया यहाँ से या दौड़ गया या स्टीयरिंग सीट पे वो खुद बैठ गए या क्या है। तो वो बहरहाल चाइना गए और चाइना में वो उधर के आर्मी चीफ से मुलाकात करेंगे और उसके बाद एक जिसे कहते हैं कि एक प्रोग्राम सेट करके आएंगे कि खुदा के लिए ये जो हो चुका है और जो कर चुके हैं इसको ज़रा सा संभालें। इससे पहले शहबाज शरीफ जो था वो बता चुका है कि सऊदी वली अहद ने साफ इनकार किया
یو اے ای نے صاف انکار کیا، ترکی نے صاف انکار کیا، پھر دوبارہ یو اے ای گئے، انہوں نے پھر دوبارہ انکار کیا، تو کہیں سے کچھ مل نہیں رہا۔ آئی ایم ایف کے تلوے چاٹنے کے اوپر لگا ہوا ہے مفتیٰ اسماعیل، اور آئی ایم ایف جو ہے وہ مزید کڑی، پھر یہ نام لگاتے ہیں، اچھا سارا گند عمران کے ٹوکرے میں پھینکنا چاہتے ہیں۔ اور بھائی اگر عمران اتنا ہی برا تھا تو آپ نے اس کو کیوں چینج کیا؟ اس کو 1.5 سال اور حکومت کرنے دیتے، اس کے بعد عوام کے سامنے چلے جاتے، پتہ لگ جاتا آپ کو۔ عمران تو اسی خزانے سے لنگر کھانے یہ وہ سب کچھ چلا رہا تھا۔ آپ لوگ بتائیں کہ 2,000 روپے کا جو اعلان کیا اس سے کیا ہیلی کاپٹر خریدا جا سکتا ہے؟ اس سے گھر خریدا جا سکتا ہے؟ اس سے ایک جوڑی جوتا خریدا جا سکتا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں، وہی جوتا جو کسی جلسے کے اندر آپ کو مار دیا جائے۔ اس کے علاوہ 2,000 روپے کے اندر آپ 5 کلو گھی تو لے کر ذرا مجھے دکھائیں۔ تو بات کرتے ہیں کہ جناب 2,000 روپے، وہ مریم اورنگزیب کہتی ہے 2,000 روپے کا اضافہ، اس سے آپ یہ کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ آپ زیادہ نہیں 1 من آٹا لے کر دکھا دیں جی 2,000 کا، باقی چھوڑیں۔ تو بات وہ ہے کہ شہباز شریف نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ بیکرز آر ناٹ چوزر، اور بیکرز اس نے کہا تھا ہم عوام کو کہ آپ لوگوں کو حق نہیں بنتا کہ اپنا حکمران چوز کر کے بیٹھیں۔ ہم نے جو حکمران چوز کیا تھا غداری سے، کسی طریقے سے بڑوں سے مل کے چھوٹوں سے مل کے، تلوے چاٹ کے، جرابے سون کے، اور جسے کہتے ہیں شوز چاٹ کے، بوٹ چاٹ کے، اس کو ہٹا دیا۔ اس کو ہٹانے کے بعد اب سنبھل رہا نہیں ہے، اور سنبھلنے کا وہ بیسیکلی یہ ہے کہ بندر بانٹ ہو رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان جو کہتا تھا، جس کے لوگ کہتے تھے، ٹویٹس آتے تھے میرے پاس کہ اس کا لفظ برے نام سے نہیں، اس کو ڈیزل کے نام سے نہیں یاد کیا کریں، اس کو برے نام سے عالم دین کو برا کہنا، لیکن مجھے بتائیں کہ یہ مہنگائی مارچ جو 3 دفعہ مہنگائی مارچ لے کر آیا تھا، اب اس کو مہنگائی نظر نہیں آ رہی 4 وزارتیں ملنے کے بعد؟ وہ جو 32 کے 30 لوٹے تھے جس میں یہ عامر لیاقت مرحوم جو فوت ہو گیا یہ بھی شامل تھا، ان کو مہنگائی اس وقت نظر آ رہی تھی، آج وہ حزب اختلاف میں بیٹھے، آج ان کو مہنگائی نظر نہیں آ رہی۔ چیخیں نکل چکی ہیں عوام کی، چیخیں کیا نکل چکی ہیں، اب تو کسی جوگا ہی نہیں چھوڑا ان لوگوں نے، اور پھر کہتے ہیں کہ جناب ہم عوامی نمائندے ہیں، ہم پاکستان کی ترجمانی کر رہے ہیں، ہم 12-13 پارٹی ہیں۔ تو بات یہ ویورز کہ خلق خدا کو جتنا دباؤ وہ نقارہ خدا بن جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر ایک سسٹم ہے جن کو ہم عدالتیں کہتے ہیں، کہ یہاں پہ عدالتوں پہ اعتبار نہیں ہے، ہم یہی لفظ نکلتا ہے کہ قیامت کے دن دیکھوں گا یا اللہ کرے گا، عدالتیں نہیں کریں گی۔ ان عدالتوں کو نہیں نظر آ رہا کہ نیب کے قوانین کس طرح چینج کیے اپنے مفاد کے اندر، ان عدالتوں کو نظر نہیں آ رہا کہ جناب یہ شہباز شریف کو اور حمزہ شریف کو ان کی بیل کیسے کنفرم ہوئی ہے، انہی عدالتوں کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ ناجائز طریقے سے حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ کیسے بنا ہوا ہے، ان عدالتوں کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ مریم نواز کو پرائم منسٹر کا پروٹوکول کیسے مل رہا ہے، کبھی عمران خان کی سیکورٹی ہٹا لو کبھی لگا لو۔ او بھائی کس چیز کو آپ لوگ بتانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ اس ملک کے حاکم ہیں اور اس ملک کے اوپر اس طرح کے حاکم ہیں کہ آپ کی مرضی سے چلے گا؟ اگر بیگرز آر ناٹ چوزر تو یہ یاد رکھیں کہ اب ہم عوام کی ہماری بھی مرضی ہوگی، اور ہم آپ چوروں ڈکیتوں کو ڈاکوؤں کو مسترد کر چکے ہیں، عوام مسترد کر چکی ہے۔ پاکستان کی 22 کروڑ عوام ہے، آپ الیکٹرانک مشین یعنی کہ آپ نے سم لینی ہے انگوٹھا لگائیں بائیو میٹرک، آپ نے لائسنس لگانا ہے آپ بائیو میٹرک، آپ نے اکاؤنٹ کے اے ٹی ایم سے پیسے نکالنے ہیں بائیو میٹرک، لیکن ووٹ آپ بائیو میٹرک سے نہیں ڈال سکتے، وہ چوری ہو جائے گا۔ واہ جی واہ، بڑا فلسفہ ان لوگوں کا۔ تو اپنے لیے جو کچھ انہوں نے کر لیا، ووٹنگ مشین، اوورسیز پاکستانیوں کا، نیب کا، اس کا اس کا جو کر رہے ہیں، یہ یاد رکھیں یہ انہی کے گلے دوبارہ پڑے گا۔ اسی نیب کے قوانین کے اندر نواز شریف وزیر اعظم رہا، زرداری صدر رہا، انہوں نے اسی لیے نہیں چینج کیا تھا، ان کا خیال تھا کہ ہم تو ساری زندگی حکومت کریں گے، لیکن عمران خان نے جب ان قوانین کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی تو آج ان کا حال ہے کہ راتوں رات 1 سیٹ کی اکثریت سے وہ چیز چینج کی گئی، اور عدالتیں خاموش ہیں، کیونکہ عدالتیں کہتی ہیں کہ ہمارا کام یہ نہیں ہے۔ عدالتوں کا کام یہ ہے کہ رات کو 12 بجے لگیں اور ایک منتخب حکومت کا جو جسے کہتے ہیں کہ وہ قومی اسمبلی کا جو اسپیکر ہے اس کو رولنگ کو چیلنج کریں، وزیر اعظم کے اختیارات کو معطل کر دیں، صدر کے اختیارات کو معطل کر دیں۔ یہ سپریم کورٹ ہے ہماری۔ انصاف دینا جو اگر لینا ہے تو آپ کو شریف خاندان کا فرد ہونا چاہیے، ادروائز آپ کو انصاف نہیں ملے گا۔
ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں تمام دیکھنے والے سننے والوں کو۔ اللہ حافظ، اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد۔